अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। दोस्तों, मैंने अपने चैनल पर एक सीरीज़ का आगाज़ किया है जिसका नाम है एक्सपोजिंग तूतीस। आप अक्सर एक जुमला सुनते होंगे, फलां का आजकल तूती बोल रहा है। ये तूती कौन होता है, ये तूती बोलता कैसे है और ये तूती बुलवाया कैसे जाता है। मैंने इसके ऊपर बड़ी डीप रिसर्च की है। आजकल पाकिस्तान के अंदर मरियम नवाज़ और स्टैब्लिशमेंट का तूती बुलवाने की पूरी कोशिश की जा रही है। वो तमाम तूती जो मरियम नवाज़ या एस्टैब्लिशमेंट के लिए बोलते हैं, उनको इकट्ठा किया है। वक्फे वक्फे से आपके सामने वो तूतीज लेकर के आऊँगा अपनी इस सीरीज़ के अंदर। सो हियर आई एम, अलीज़ी व्लॉग्स इज़ प्रेजेंटिंग तूती मंसूर अली खान। ये जनाब अपने आप को सहाफ़ी कहते हैं, जर्नलिस्ट कहते हैं, लेकिन इनका काम सहाफ़त के मयार पे कितना पूरा उतरता है इस व्लॉग में आपके सामने रखा जाएगा। सहाफ़ी का काम होता है खबर देना, हुकूमत की आवाम के लिए बनाई गई पॉलिसीज़ के ऊपर बातचीत करना। जबकि मंसूर अली खान अपनी पॉडकास्ट में सेलिब्रिटीज़ को लेकर के आते हैं, एक्टिविस्ट को लेकर के आते हैं और 1.5 घंटे तक उनसे इमरान खान की ज़ात के बारे में बात करते हैं। इस वक्त हुकूमत कैसे चल रही है, स्टैब्लिशमेंट क्या कर रही है, ईवान की कितनी अहमियत है, आइनी तरमीमें कैसे हो रही हैं, मुल्क में एहतजाज क्यों हो रहे हैं, एहतजाज करने वालों के साथ सलूक क्यों किया जा रहा है, जेल के अंदर लोग क्यों हैं, अवाम किन मसाइल का शिकार है, इन तमाम बातों से तूती मंसूर अली खान का कुछ लेना देना नहीं। जेल के अंदर 32 साल की कैद काटते हुए एक शख्स के ऊपर 1.5 घंटे तक ये शख्स अपने वीलॉग में बात करता है। हाल ही में इन्होंने एक फिल्म स्टार हमजा अली अब्बासी के साथ पॉडकास्ट किया एंड दैट वाज शॉकिंग फॉर मी। वो हमजा अली अब्बासी जिसने 2006 में थिएटर से फिल्म इंडस्ट्री के अंदर कदम रखा और हाल ही में 2025 4 मई को उनके ड्रामे फरार की किस्त टीवी पे नशर की गई। यानी कि जिस शख्स ने अपनी ज़िंदगी के 19 साल फिल्म इंडस्ट्री को दे दिए, ड्रामा इंडस्ट्री को दे दिए, उस शख्स के साथ पॉडकास्ट करते हुए तूती मंसूर अली खान की यूट्यूब वीडियो का टाइटल मुलायजा फरमाएं, PTI शुड नॉट प्रोटेस्ट। यानी कि यहां पर भी PTI का नाम बेचा जा रहा है। 1 घंटा 5 मिनट तक हमजा अली अब्बासी जिसने अपनी ज़िंदगी के 19 साल फिल्म इंडस्ट्री को दिए, उसके साथ बात करते हुए मंसूर अली खान तकरीबन 50 मिनट तक इमरान खान की ज़ात के हवाले से बात करते रहे। मंसूर अली खान ने इस वीलॉग में और बाकी वीलॉग्स में किस तरह से वारदातें डाली आपके सामने प्रेजेंट करता हूं। हियर इज द फर्स्ट वन। लेट्स से आपने जो छावनियों के अंदर जो कुछ जाके किया और आपका जो भी प्लान था या मौजूदा उस फौजी स्टैब्लिशमेंट थी, आप अगर उसको टेक ओवर कर लेते, 9 मई गलत था PTI की तरफ से। कंसल्टेशन नहीं हुई। अभी आपने फरमाया 9 मई नहीं होना चाहिए था, गलत हुआ। आप तो क्या खान साहब को 9 मई पे माफी मांग लेनी चाहिए? तूती मंसूर अली खान ने पूरी कोशिश की अपने वर्ड्स हमजा अली अब्बासी के मुंह में डालने की कि इमरान खान की तरफ से जो 9 मई हुआ, यानी कि जिस दिन 9 मई हुआ उस दिन इमरान खान रियासती इदारों की कस्टडी में था। उसके पास फ़ोन नहीं था, बाहर किसी के साथ राब्ता नहीं था। यानी कि बाहर जो कुछ भी हो रहा था, कोई भी साहिब अकल ये जान सकता है कि उसका कोई लेना देना नहीं उस शख्स के साथ जो रियासती इदारों की कस्टडी के अंदर है। लेकिन मंसूर अली खान को लगता है कि इमरान खान को इसके ऊपर माफ़ी मांगनी चाहिए। विकिपीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक आपके सामने फैक्ट रख दूं, 9 मई को 8 से 12 लोगों को रियासती इदारों की तरफ से मार दिया गया था। सिर्फ पंजाब के अंदर 3200 लोगों को उठा करके जेलों में डाल दिया गया था। 9 मई को जो कुछ भी हुआ, उस तमाम वाक़ये की अगर शफाफ तहकीकात की जाए तो उसमें जुर्म साबित होता है वेंडलिज्म, आर्सन, ट्रेसपासिंग। ये वो जुर्म हैं जो अदालत के अंदर अगर पेश किए जाएं तो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक इसमें 2 से 3 महीना या 2 से 3 साल की कैद की सज़ाएं सुनाई जा सकती हैं। जबकि 9 मई में कैद लोगों को 10-10 साल की सज़ाएं सुनाई गईं। 9 मई में ऐसे लोग हमने देखे जो गाड़ी की छत से बाहर निकलकर लोगों को हमला करने की तरगीब दे रहे थे। उन्होंने सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और एक दिन भी थाने या हवालात का मुंह नहीं देखा, लेकिन जो लोग उनके साथ बैठे हुए थे वो मुतअद्दिद केसों का सामना कर रहे हैं। इमरान खान मुतअद्दिद मरतबा ये कह चुके हैं कि 9 मई की CCTV फुटेज जिसने गायब की उसी ने 9 मई करवाया। तो मंसूर अली खान पहला सवाल फिल्म स्टार हमजा अली अब्बासी से पूछते हैं, क्या 9 मई पर इमरान खान को माफ़ी मांगनी चाहिए या नहीं। अब जनाब तूती मंसूर अली खान अपने हर गेस्ट के सामने ये साबित करने की कोशिश करते हैं
کہ 2018 میں عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ لے کر کے آئی تھی. یہ بیانیہ اکثر ٹیلی ویژن کے اوپر بیچا جاتا ہے اور گھنگرو توڑتے ہوئے طوطی اس پر ناچتے ہیں. اس دعوے کے اندر کیا سچائی ہے آج آپ کو دکھاتا ہوں. 2018 میں جس وزیر اعظم ہاؤس میں بھی تو ہم نے ہی آپ کو بچایا تھا. 2022 میں اگر آپ کو نکالا ہے اور آپ کو اعتراض یہ کہ اسٹیبلشمنٹ میرے خلاف کیوں ہوئی, تو 2018 میں بٹھایا بھی تو ہم نہیں تھا. 2008 میں محترمہ نے اسٹیبلشمنٹ سے ہاتھ کیسے ملایا؟ کیا جلسے میں بندے اسٹیبلشمنٹ لے کے آ رہی تھی؟ نہیں, میں نے یہ تو نہیں کہا. تو آپ کے تو جلسوں میں لوگ لے کے آتے تھے نا بھائی. کیا بے نظیر کو جو 90 سیٹیں ملی تھی وہ اسٹیبلشمنٹ, وہ محترمہ کے خون تھا. تو آپ کے تو جلسوں میں لوگ لے کے آتے تھے نا بھائی. یہ جلسہ دیکھ رہے ہو, یہ واشنگٹن ڈی سی کے اندر ہو رہا ہے. یہ لوگ جتنے بھی اسٹیڈیم میں بیٹھے ہوئے ہیں سارے اسٹیبلشمنٹ نے بٹھائے ہیں. اسٹیبلشمنٹ لے کر کے آئی ہے یہ تمام لوگ جو اسٹیڈیم میں عمران خان کا امریکہ کے اندر استقبال کر رہے ہیں. بھائی کے مطابق اسٹیبلشمنٹ بندے لے کر کے آئی ہے. اب اسٹیبلشمنٹ کی اوقات دکھاؤں آپ کو. حال ہی میں پاکستان کی ایمبیسی کے سامنے عمران خان کے کارکنان نے ایک احتجاج کیا, جبکہ دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں نے بھرپور عوامی جلسہ کیا. ذرا ملاحظہ کریں. یہ جلسہ اٹلی کے اندر دیکھ رہے ہو, یہ بھی اسٹیبلشمنٹ لے کر کے آئی تھی عمران خان کے لیے. یہ جلسہ 30 اکتوبر 2011 کا ہے, جسے پاکستان کی سیاست کا سونامی کہا جاتا ہے. اس وقت اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو نہیں میاں نواز شریف کو لے کر کے آئی تھی. تب بھی عمران خان کے ساتھ یہ عوام مینار پاکستان میں جمع ہوتی تھی. اور یہ عوام سڑکوں پہ نظر آ رہی ہے آپ کو. یہ جس دن عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ نے نکالا تھا نا, یہ اس دن عوام سڑکوں پر نکل کے آئی تھی عمران خان کے حق میں. اسٹیبلشمنٹ جلسوں میں بندے لے کر کے نہیں آ سکتی. اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو وزیر اعظم نہیں بنا سکتی. اسٹیبلشمنٹ 17 سیٹوں کے ساتھ ایسا جعلی وزیر اعظم بنا سکتی ہے جس کے اوپر نہ صرف پاکستان, پوری دنیا کی عوام اس وقت کہہ کے لگا کر کے ہنس رہی ہے کہ کیسا ڈمی بٹھایا ہوا ہے جو وزیر اعظم کی سیٹ پر تو ہے, لیکن وائٹ ہاؤس میں ملنے کے لیے چیف آف آرمی سٹاف کو جانا پڑتا ہے. عمران خان عوامی ووٹوں سے آیا تھا, اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے دروازے پہ کھڑے ہو کر کے اس کا استقبال کیا. اسٹیبلشمنٹ آج تک عمران خان کو باہر نہیں کر سکی سیاست سے, تو اندر کیسے کرے گی؟ عمران خان 27 سال کی جدوجہد کے بعد آج اس مقام پر پہنچا ہے کہ پاکستان میں 4.5 کروڑ لوگوں نے اسے ووٹ دیا ہے. یہ گندا بیانیہ پاکستانیوں کے اندر بیچنے کی کوشش مت کرو. عمران خان کے لیے پاکستان نہیں پوری دنیا سے لوگ سڑکوں پر نکل کے آتے ہیں, اور اس کو 2018 کے اندر لوگوں نے ووٹ دیا تھا, اور جو اس کا ریئل مینڈیٹ بنتا تھا, اگر اسٹیبلشمنٹ نہ چھینتی تو 2018 میں 2/3 اکثریت پاکستان تحریک انصاف کے نام ہوتی. اب جناب طوطی منصور جن انٹلیکٹ چول لوگوں کو لے کر کے آتا ہے اپنی پوڈ کاسٹ کے اندر, ان کی حالت یہ ہے نہ پاکستان کی سیاست کا پتہ ہے نہ سیاست کے ماضی سے واقف ہے. ذرا یہ داڑھی والا انٹلیکٹ چول کیا کہتا ہے ملاحظہ فرمائیں. جب نواز شریف صاحب کو نکالا گیا تو نواز شریف صاحب نے کیا کیا؟ نواز شریف صاحب نے جب نکالا گیا تھا 2017 میں اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات خراب ہو گئے, ہاں ٹھیک ہے, ہو گئے. تو نواز شریف انارکی لے آئے ملک میں. نواز شریف نے اسمبلیاں توڑ دیں, نواز شریف نے پنجاب کی گورنمنٹ چھوڑ دی. نواز شریف نے اپنے آرمی چیف کے اوپر بالکل امریکن ایجنٹ ہونا یا یہ کہنا کہ میری حکومتی امریکہ. نواز شریف نے پاکستان یا فوج کے خلاف کیا کیا وہ میں دکھاتا ہوں آپ کو. یہ نواز شریف کی بیٹی کی ریلی دیکھیں. تھینک یو, مجھے خوشی ہے. عمران خان کی کسی ایک ریلی, کسی ایک جلسے میں مجھے اس طرح کے نعرے دکھا دو جن میں کہا گیا ہو کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے. اب نواز شریف نے لندن سے بیٹھ کر کے ٹیلی ویژن پر لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے فوج کے بارے میں کیا کہا, ذرا یہ ملاحظہ فرمائیں. اس لیے تو میں ان کرداروں کا نام لیتا ہوں. جنرل باجوہ صاحب, آپ کو 2018 الیکشن میں پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی دھاندلی اور عوام کے مینڈیٹ کی چوری کا حساب دینا ہے. جنرل باجوہ صاحب, آپ کو ارکان پارلیمنٹ کی ہارس ٹریڈنگ کا حساب دینا ہے. جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, آپ ہی اس مصیبت کی ماری قوم کی پریشانیوں کا موجب ہیں. جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, آپ نے ہماری اچھی بھلی چلتی حکومت کو رخصت کروایا اور ملک و قوم کو اپنی خواہشات کی بھین چڑھایا. انہی لوگوں نے محب وطن اکبر بگٹی کو شہید کیا. انہی لوگوں نے بلوچستان اور سندھ میں ہمارے فضائی اڈے غیروں کے ہاتھوں میں گروی رکھے. انہی لوگوں نے 12 مئی کراچی اور لال مسجد اسلام آباد جیسے قتل عام کروائے.
हमारे गैरतमंद बलोच भाइयों और बहनों की महरूमी के जिम्मेदार भी यही लोग हैं। अब अगर आपको ये तकलीफ है कि इक़्तिदार से निकाले जाने के बाद इमरान खान ने सड़कों पे जो मूवमेंट चलाई वो मियाँ साहब नहीं चला सके, तो उसकी हकीकत मियाँ साहब के वजीर ख्वाजा आसिफ की ज़बानी सुन लो। नवाज शरीफ 10 दिन 12 दिन 15 दिन उधर हॉस्पिटल में रहता है, एक दिन भी 100 से ज्यादा बंदा बाहर हॉस्पिटल में इकट्ठा नहीं हुआ था। मैं आपको फैक्ट बता रहा हूं। मियाँ नवाज शरीफ वो शख्स है जो हमेशा वज़न पड़ने पर भाग जाता है, लड़ने की कैपेसिटी उसके अंदर है ही नहीं। वोट को इज्जत दो का बयानिया लोगों को दे करके खुद बरतानिया 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर भाग गया था। नवाज शरीफ स्ट्रीट मूवमेंट कर ही नहीं सकता, इसमें शेल लगते हैं, गोली लगने का खतरा होता है। इसलिए आपको ये महसूस हो रहा है अदील साहब कि नवाज शरीफ निकाले जाने के बाद स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ कुछ नहीं कर रहा था, जबकि इमरान खान ने तो नाकों चने चबवा के रख दिए स्टैब्लिशमेंट को। ही इज़ अ प्योर लीडर, दलेर लीडर, जो निकाले जाने के बाद सड़कों पे आया, अवाम के बीच में आया और उसके लिए अवाम खड़ी हुई। जनाब तूती मंसूर को लगता है कि इमरान खान साहब कॉम्पिटेंट नहीं है, सियासत के लिए मौजू नहीं है, सियासत को ठीक से समझते नहीं। जरा समाज फरमाइए। And if I say basically your question is competency, maybe he's not competent enough. But who is completely competent? No, ma'am, there are many other players. Maybe they're not naked enough, but they are competent enough. जनाब तूती मंसूर को लगता है इमरान खान कॉम्पिटेंट नहीं है और देयर आर मेनी अदर प्लेयर्स जो कि सियासत के लिए कॉम्पिटेंट हैं। मंसूर अली खान, लिसन टू मी केयरफुली, तुम्हारे और तुम्हारे बच्चों के अंदर जो खून दौड़ रहा है ना इस वक्त, ये उस ज़रिए से कमाया गया रिस्क खा करके बना है जिसमें तुम इमरान खान का नाम बेचते हो। पिछले 1 घंटे से एक फिल्म स्टार के सामने बैठ करके इमरान खान की बातें कर रहे हो क्योंकि इमरान खान का नाम बिकता है। एंड यू थिंक ही इज़ नॉट कॉम्पिटेंट इनफ। अपने वीडियो के थंबनेल में इमरान खान का नाम ना हो, वो वीडियो तुम अपलोड नहीं करते। तुम्हें लगता है कि जिस शख्स को 4.5 करोड़ लोगों ने वोट दे दिया, पाकिस्तान की तारीख का सबसे पॉपुलर लीडर है, जो वो सियासत के लिए कॉम्पिटेंट नहीं है। कहां से सोचते हो मंसूर? सहाफ़ी किसने कहा तुम्हें? किस बेवकूफ़ अज्जड और जाहिल इंसान ने तुम्हें मशवरा दिया था कि कुछ नहीं कर सकते तो सहाफ़त कर लो? अरे भाई और भी बहुत काम थे यार, तुम्हें सोचना चाहिए था उस वक्त कि तुम कुछ और कर सकते थे। पता नहीं किसने ये मशवरा दिया तुम्हें कि अगर कुछ नहीं कर सकते तो चलो सहाफ़त कर लो। आगे जनाब माइक के सामने बैठ के इमरान खान इज नॉट कॉम्पिटेंट, और तुम्हें कॉम्पिटेंट लग रहे हैं वो जो नेक नहीं है लेकिन कॉम्पिटेंट है। कौन? नवाज शरीफ, जो अपनी एक सीट तक नहीं जीत सका, अपनी एक नशिस्त तक नहीं जीत सका। मनसेरा के पहाड़ों में जाकर के उसे इलेक्शन लड़ना पड़ा, वहां से भी वो हार गया। गुस्ताफ खान इज सिटिंग इन द पार्लियामेंट राइट नाउ, नवाज शरीफ के अगेंस्ट उसने इलेक्शन लड़ा और इसको लगता है कि वो कॉम्पिटेंट है। 17 सीटों के साथ रोते हुए मुंह लेकर के जेली वजीर आजम बनाए गए, जो जिनकी जगह व्हाइट हाउस में एक आर्मी जनरल जाकर के दौरा करता है, ये इसको कॉम्पिटेंट लग रहे हैं। और जिस शख्स ने इनकी सियासत को इन समेत दफन करके रख दिया, वो लगता है इसको कॉम्पिटेंट नहीं है। वेयर फ्रॉम यू थिंकिंग मंसूर अली खान? तरस आता है मुझे आप जैसे पाकिस्तान की तूतियों पर। कहां से सोचते हो? अब जनाब जिस मकसद के लिए तूती यहां बैठा है, तूती के सामने गेस्ट बिठाया गया है, दिस इज द रियल रीजन। अब तूती जिस पॉइंट पर आएगा, तो फिर आप इस गवर्नमेंट को ये इसका क्रेडिट देंगे कि उन्होंने डिफॉल्ट से इस मुल्क को बचाया है? अब जनाब तूती फिल्म स्टार हमजा अली अब्बासी के मुंह से ये निकलवाना चाहता है कि आप इस हुकूमत को क्रेडिट दें कि इस हुकूमत ने पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाया। पाकिस्तानियों, लुक एट देयर हिपोक्रेसी, ये किस लेवल के मुनाफिक हैं। जरा फैक्ट देखिए, इमरान खान की हुकूमत अप्रैल 2022 में ख़त्म हुई। उस वक्त पाकिस्तान कहाँ खड़ा था? डॉलर का रेट था 182 रुपये, महंगाई थी 12%, करंट अकाउंट का जो खसारा था वो 1.2 बिलियन माहाना था, तरसीलात ज़र जो थी वो 31 बिलियन सालाना थी, जीडीपी की ग्रोथ थी 5.97, तकरीबन 6% की जीडीपी ग्रोथ थी, ज़र मुबादला के ज़खायर थे 16.4 बिलियन, स्टॉक मार्केट थी 45,000 प्लस पॉइंट, पेट्रोल की कीमत थी तकरीबन 150 रुपये, और बाकी चीज़ें जो भी थी वो सब कंट्रोल के ऊपर थी। लेकिन पाकिस्तान दिवालिया के दहाने पे पहुंचा 1 साल से भी ज़्यादा गुजरने के बाद, जुलाई 2023 में पीडीएम की हुकूमत के अंदर, जहां इमरान खान के दौर में डॉलर का रेट था 182, वहां डॉलर 305 पर पहुंच गया, महंगाई 42% पर पहुंच गई। इमरान खान के दौर में 12% महंगाई थी। जीडीपी ग्रोथ रेट जो इमरान खान के दौर में 6% पे था, पीडीएम की हुकूमत में 1 साल के अंदर तकरीबन जमूद की हालत में पहुंच गया 0.3% पे। जनाब तरसीलात ज़र 27 बिलियन के ऊपर पहुंची हैं। पेट्रोल इमरान खान के दौर में 150 का था, पीडीएम के दौर में 290 के ऊपर पहुंच गया।
ایک سال کے اندر جو حکومت اس پاکستان کو تباہی کے دہانے پر لے کر کے آئی، اس حکومت کو یہ چاہ رہا ہے کہ کریڈٹ دیا جائے ڈیفالٹ سے بچانے کو۔ پاکستان پتہ ہے ڈیفالٹ سے کیسے بچا ہے؟ پاکستان کی تاریخ کا، جب سے پاکستان بنا ہے 76 سالہ تاریخ کا سب سے بڑا قرضہ اس حکومت نے لیا ہے۔ ایک سال کے اندر 20,000 ارب روپیہ لے کر کے آ گئی یہ قرضے کا۔ یہ ہے پاکستان کی توتی۔ یو شوڈ ریکگنائز دیم پاکستانیوں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ ہے اصلیت ان توتیوں کی، اس طرح بیٹھ کر کے یہ واردات ڈالتے۔ اب توتی اپنے اصل کام پہ آیا۔ So, how do you rate the present Chief Minister, Maryam Nawaz? You guys hated her like anything. اب اس سوال کا جواب میں نہیں دوں گا، توتی خود دے گا۔ آج کے دور میں اسی طرح میری نظر میں بار بار، چونکہ آپ کا ایک پی ٹی آئی کی ہسٹری ہے نا، تو اگر آپ مریم نواز کے بارے میں کچھ کہیں گے نا، اس کی یو کین امیجن کہ اس کی کتنی ویلیو ہوگی کہ ہاں یار ایون ہی از اکنالجنگ کہ ہاں کچھ اچھا کام تو انہوں نے کیا ہے۔ جناب یہاں پر توتی پکڑا گیا، یعنی کہ یہ چاہ رہا ہے کہ حمزہ علی عباسی کے منہ سے مریم نواز کی تعریف ہو، اور پھر میں وہ کلپ کاٹ کے میڈم چیف منسٹر کو سینڈ کروں اور کہوں دیکھا کیا نا آپ کا کام۔ سو دس از یو آر اینڈ دس از یور جرنلزم، توتی منصور علی خان۔ اب جناب حمزہ علی عباسی کو لگتا ہے کہ تحریک کوئی بھی ہو اس میں وائلنس نہ ہو، سمپل سی بات ہے، اچھی بات تھی، لیکن توتی آگے سے کیا کہتا ہے؟ علی امین گنڈا پور تو گولیاں مارنے کی دھمکیاں دیتا ہے۔ اب بھی جو بھی چلائیں اس کے اندر وائلنس نہ ہو۔ اگر کوئی علی گنڈا پور صاحب تو کہتے ہیں کہ جناب ہمارے سینے پہ گولیاں ماریں گے تو ہم بھی آپ کے سینے پہ گولیاں ماریں گے۔ اب جناب اس کو 26 نومبر کا واقعہ یاد نہیں آیا یہاں پہ کہ جہاں لوگوں کو اس سروں میں گولیاں ماری گئیں؟ میرے چینل کے اوپر ایک ویلاگ پڑا ہوا ہے جس کے اندر ایک ایسا شخص مجھ سے بات چیت کر رہا ہے ویلاگ میں، جس کے جسم کے اندر گولی موجود تھی اور گولی لگتے ہوئے بھی اس کی ویڈیو موجود ہے۔ 12 لوگوں کو شہید کر دیا گیا، اس کے اوپر یہ شخص بات نہیں کر رہا، لیکن سوال کیا پوچھ رہا ہے توتی منصور علی خان کہ علی امین تو گولی مارنے کی دھمکی دے رہا ہے۔ منصور علی خان اپنی تمام پوڈ کاسٹ کے اندر حکومت کے حوالے سے کوئی بات نہیں کرتا، حکومت کی پالیسیز پر بات نہیں کرتا، جبر فسطائیت کے اوپر بات نہیں کرتا، ملک کے اندر لاقانونیت ہے اس کے حوالے سے کوئی سوال نہیں کرتا، صرف عمران خان کی ذات کے حوالے سے سوال کرتے ہوئے بہت ہی گندی گھٹیا باریک واردات ڈال رہا ہے یہ شخص۔ چارٹرڈ آف ڈیموکریسی، اس کے مطابق جب نواز شریف اور بے نظیر نے چارٹر آف ڈیموکریسی کیا تھا اس میں یہ طے ہو گیا تھا کہ اب اسٹیبلشمنٹ سے کوئی بھی مدد نہیں لی جائے گی، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہم مضبوط قلعے کی طرح کھڑے ہو جائیں گے، اور پھر اسٹیبلشمنٹ لے کر کے آئی عمران خان کو اور وہ چارٹر آف ڈیموکریسی سیبوٹاج ہو گیا۔ اس کے اوپر یہ میں صرف ان کی پوائنٹ آف ویو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے 2007-8 کے اندر چارٹر آف ڈیموکریسی کر لیا تھا، 90s کے اندر ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنا، فوج کے ذریعے مدد دینا، وی ہیڈ گون پاس دیٹ اسٹیج، میچور ہو گئے تھے۔ ناؤ وی ور ڈیسائڈنگ کہ نہیں یار بار بار ہم نے GHQ کا جو ہے دروازہ نہیں کھٹکھٹانا، خود پالیٹکس کرنی ہے۔ ٹائم کمز 2011 ٹک خان صاحب کی انٹری، تھرڈ پارٹی بیچ میں لے کر آئی گئی، لا کے کھڑی کر دی گئی کہ نہیں بھائی اس طرح تو نہیں ہوگا، اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی بھی بیچ میں آئے گی، اینڈ دین خان صاحب نے پورا وہ سسٹم جو ہے جو ایک بن رہا تھا ایک میچور پالیٹکس کا، اس کو بریک کر دیا۔ 2006 میں بے نظیر اور نواز شریف نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا، جس کے اندر ایک اہم نقطہ یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کا کندھا ایک دوسرے کے لیے استعمال نہیں کیا جائے گا، پیور سیاست کی جائے گی اور اسٹیبلشمنٹ کو ایوانوں سے باہر نکالا جائے گا۔ تقریباً 1 سال گزرنے کے بعد بے نظیر پرویز مشرف کے ساتھ ڈیل کر کے پاکستان آ جاتی ہے، ایک عامر فوجی ڈکٹیٹر کے ساتھ۔ چارٹر آف ڈیموکریسی اس دن پاؤں کے نیچے روندا جا چکا تھا۔ زرداری مشرف کے ساتھ NRO سائن کرتا ہے، اپنے کیسز معاف کرواتا ہے ڈکٹیٹر کے ساتھ بیٹھ کر کے۔ نواز شریف چودھری افتخار کو سپورٹ کر کے اپنے کیسز معاف کرواتا ہے اور عدلیہ کو اپنے حق میں استعمال کرتا ہے زرداری کو گھسیٹنے کے لیے۔ نواز شریف ایک بار پھر چارٹر آف ڈیموکریسی کو پاؤں کے نیچے روندتے ہوئے میمو گیٹ میں زرداری کے خلاف اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں استعمال ہوتا ہے۔ آصف علی زرداری جنرل اشرف پرویز کیانی کو ایکسٹینشن دے کر نواز شریف کی گردن پہ پاؤں رکھتا ہے اپنے آپ کو سیاسی فائدہ پہنچانے کے لیے۔ آصف علی زرداری امریکہ اور اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی پر، ڈرون حملوں پر خاموش رہتا ہے، مشرف کا ٹرائل کرنے سے گریز کرتا ہے اپنے آپ کو اقتدار میں رکھنے کے لیے۔ نیشنل ایکشن پلان پہ نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کے سامنے بکری بنتا ہے اپنا اقتدار بچانے کے لیے۔ ان دونوں فریقین نے سٹیج پر کھڑے ہو کر کے ایک دوسرے کے اوپر جو لالچن لگائے، شہباز شریف مائک توڑتے ہوئے کہا کرتا تھا کہ اگر لاڑکانہ اور کراچی کی سڑکوں پر آصف علی زرداری کو نہ گھسیٹا تو میرا نام شہباز شریف نہیں۔ زرداری کا بیٹا ہمیشہ سے
ضیاء الحق کی ناجائز اولاد انہیں کہتا ہے، اور آصف علی زرداری سٹیج پہ کھڑے ہو کر کے ہمیشہ کہا کرتا تھا کہ اب مجھے اللہ بھی معاف نہیں کرے گا اگر میں تم لوگوں کے ساتھ بیٹھ گیا۔ وہ چارٹر آف ڈیموکریسی بھی نقلی تھا، جعلی تھا، نقلی انقلابی لیڈر میاں محمد نواز شریف اور آصف علی زرداری کی طرح۔ عمران خان پیور عوام کی طاقت سے آیا تھا، جس کی حالیہ اگزامپل 4.5 کروڑ لوگوں نے ووٹ دے کر کے دی ہے۔ عمران خان نے نہ صرف پاکستان بلکہ اس کی غیر موجودگی میں اٹلی، برطانیہ، جرمنی، پیرس، فرانس، امریکہ، کینیڈا میں متعدد مرتبہ لوگوں نے بڑی تعداد میں ریلیاں نکال کر کے یہ ثابت کیا کہ عمران خان پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا لیڈر ہے۔ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ نہ لے کر کے آئی تھی، نہ اسٹیبلشمنٹ میں اتنا دم ہے کہ وہ اس پائے کا لیڈر پاکستان کے اندر کھڑا کر سکیں۔ اسٹیبلشمنٹ نواز شریف جیسے بونے ہلا کر ادھر سے ادھر کر سکتی ہے، عمران خان جیسے قداور لیڈر پیدا نہیں کر سکتی۔ دوستو، آج کے ویلاگ میں آپ کے سامنے پریزنٹ کیا طوطی منصور علی خان۔ دیکھتے رہیے گا علیزی ویلاگز، آپ کے سامنے مزید طوطی لے کر کے آئے جائیں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں ہفتے دوسرے ویلاگ میں۔ اللہ حافظ۔